نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah Al-An'am, Raku number 7, Ayat number 56. Qul, keh dijiye, Inni nuhitu, beshak meh, nuhitu, nun haya, tapishtu kiske liye? Meh ke liye. Beshak meh roka gaya hu, maine roka nahi hai, meh roka gaya hu. An ye ke a'budalladhina main ibadat karun. Ain badal bandagi ibadat. Main bandagi karun, main ibadat karun. Alladhina un logon ki jinko tad'una tum pukarte ho. Dal ain wao tum pukarte ho. Min dunillah. Sivai ya ilawa Allah ke. Qul keh dijiye, la attabi'u. Nahi main pairvi karta. Taba'in. Keh dijiye, nahi main pairvi karta. Ahwa'akum. Tumhari khahishat ki. Qad yakinan zolaltu. Zod lam lam. भटक गया मैं इजन तब यानी अगर मैं उनकी माबूदों की इबादत करूंगा जिनकी तुम करते हो तो फिर मैं यकीनन भटक जाऊंगा तब वमा और नहीं अना मैं मिनल मुहतदीन हदायत पाने वालों में से उल कह दीजिए इन्नी बेशक मैं आला ऊपर बय्यनातिम रोशन निशानियों के मिर्रबी मेरे रब की वकज़्ज़बतुम और झुटलाते हो तुम या झुटलाया तुमने बिही साथ इसके मा इंदी मा नहीं इंदी पास मेरे मा जो तस्ताजिलूना पहला ता तो तुम के लिए है सीन और ता तलब करना मांगना वावनून जमा के लिए बीच में रूट वर्ड क्या रह गया देखिए आइन जीम लाम रिजलत जल्दी तुम जल्दी मांगते हो नहीं पास मेरे जो तुम जल्दी मांगते हो भी ही साथ इसको इन इल हुक्म इल्ला लिल्लाह इन नहीं हुक्म फैसला इल्ला मगर वास्ते अल्लाह के ये कुस्सुल हक्का वो खोल खोल कर बयान करता है किस्सा क्या होता है किस्सा वो वाक्या वो नरेशन वो हैपनिंग जिसको खोल के बयान किया जाता है वो खोल कर बयान करता है हक को वहुआ और वो हैरो फासिलीन बेहतरीन फैसला करने वाला है उल कह दीजिए लाओ अगर अन्ना के बेशक عندي پاس میرے ما جو تستعجلونا تم جلدی مانگتے ہو کہو اگر کہ بے شک پاس میرے جو تم جلدی مانگتے ہو بھی ساتھ اس کے لَقُزِيَ الْأَمْرُ بَيْنِ وَبَيْنَكُمْ البتہ قاف زودیا پورا ہونا مکمل کرنا فیصلہ کرنا البتہ وہ پورا ہو جاتا مکمل کر دیا جاتا البتہ وہ پورا یا مکمل کر دیا جاتا فیصلہ
درمیان میرے اور درمیان تمہارے. واللہ اور اللہ اعلمو زیادہ جانتا ہے بالظالمین ساتھ ظالموں کو. وعندہو اور پاس اس کے مفاتح الغیب فاتحا مفاتح کھولنے والی کنجیاں فاتحا کھولنا مفاتح کھولنے والا اور کھولنے والی چیز کو کیا کہتے ہیں کنجیاں چابیاں اور پاس اس کے کنجیاں ہیں الغیب غیب کی لا یعلمہا نہیں وہ جانتا اس کو الا ہوا مگر وہ وہو یعلمو اور وہ جانتا ہے ما فی البر والبحر جو بھی خشکی کے اور سمندر کے وما اور نہیں تسقط سین قاف طاء اردو میں کیا لفظ ہوتا ہے ساقط اور نہیں وہ گرتا اور نہیں وہ گرتا من ورقت کوئی بھی یا کسی بھی پتوں میں سے الا مگر یعلمہا وہ جانتا ہے اس کو کس کو ہا کی ضمیر ورقا پتے کی طرف جا رہی ہے ورقا پتا کیا ہے مونس کیسے گلتا ولا حبتن اور نہ کوئی دانا فی الظلمات بیچ اندھیروں میں الارض ظلمات واحد ہے کہ جمع ہے کھڑی زبر اس کو جمع بنا رہی ہے بیچ اندھیروں میں الارض زمین کے ولا رطبن اور نہ خشک رطبن نہ خشک ولا یابسن اور نہ تر گیلا موئسٹر رطب خشک الا فی کتاب مبین مگر وہ ایک کتاب میں کھلم کھلی ہو الذی وہ ذات ہے اور وہ الذی وہ ذات ہے جس نے یا جو یتوفاکم وفات کرتا ہے تم کو وہ فوت کرتا ہے تم کو باللیلی سات رات کے ویعلمو اور وہ جانتا ہے ما جرحتم جو کمی کرتے ہو تم جو کرتے پھرتے ہو تم بن نہاری سات دن میں سمہ پھر یا بعثکم بعینسا دوبارہ اٹھانا نئے سرے سے زندہ کرنا پھر وہ نئے سرے سے زندہ کرے گا یا اٹھا کھڑا کرے گا قوم تم کو فی ہی اس میں لیقضوا تاکہ وہ پورا کر دے اجل مسمن ایک میعاد مقررہ اجل ایک یا کوئی میعاد مسمن مقررہ فکسڈ ثم الیہ مرجعکم پھر طرف اس کے لوٹنا ہے تم کو راجیم عین رجوع کرنا پلٹنا مڑنا لوٹنا ثم پھر ینبئکم نون با حمزہ خبر وہ خبر دے گا کم تم کو کس چیز کی خبر دے گا بما کنتم تعملون ساتھ جو تھے تم عمل کرتے تھے وہو القاہر اور وہ قاہر ہے
قدرت رکھتا ہے طاقت رکھتا ہے فوق عباده اوپر اس کے بندے کے اور وہ قدرت یا طاقت رکھتا ہے اوپر اس کے بندے کے وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا اور وہ بھیجتا ہے اوپر تمہارے نگران حفاظت کرنے والے حتی یہاں تک کہ اِذَا جَبْ جَاءَ آ جائے اَحَدَكُمُ الْمَوْتُ ایک کو تمہارے موت تَوَفَّتْهُ وہ فوت کرتے ہیں اس کو اور یہ توفت کون کر رہے ہیں ملائکہ نا مونس ہیں وہ فوت کرتے ہیں اس کو رسولنا بھیجے ہوئے ہمارے یہ کون ہے یہ پیغمبر نہیں ہے یہ فرشتے ہیں جو بھیجے جا رہے ہیں وَهُمْ اور وہ لَا يُفَرِّتُونَ فَارَاتَ اور نہیں وہ کمی یا کوتاہی کرتے اور وہ نہیں وہ کوتاہی یا کمی کرتے اب جب فرشتے لے جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں ثم ردوا الی اللہ پھر وہ لوٹتے ہیں نہیں لوٹائے جاتے ہیں پھر وہ لوٹائے جاتے ہیں الاللہی طرف اللہ کے مولاہم الحق مولا ان کا ولی ان کا حق سچا الا خبردار یا دوسرا مطلب سن رکھو یعنی وارن کیا جا رہا ہے نا خبردار لہ الحکم واسطے اس کے حکم ہے واسطے اس کے فیصلہ ہے وہوا اور وہ اسرع الحاسبین سین را عین اور وہ سب سے جلدی یا سب سے تیز حساب لینے والا ہے قل کہہ دیجئے من ینجیکم کون وہ نجات دے گا تم کو نجات دیتا ہے یا نجات دے گا دونوں مطلب آ جائیں گے کہہ دیجئے کون وہ نجات دیتا ہے تم کو من ظلمات البر والبحر اندھیروں سے خشکی کے اور تری یا سمندر کے تدعونہو تم پکارتے ہو ہو اس کو کیسے پکارتے ہو تضرعن ضادرعین گڑ گڑانا عاجزی کرنا گریہ ازاری کرنا انکساری کرنا عاجزی انکساری گریہ ازاری گڑ گڑانا تم پکارتے ہو اس کو گڑ گڑاتے ہوئے بخفیتن اچھپ کر پوشیدہ اور گڑا گڑا کے کیا کہتے ہو لائن البتہ اگر انجانا تو نجات دے ہم کو انجانا تو نجات دے ہم کو من ہذہ اس سے لنکونن من الشاکرین البتہ ضرور ہم ہو جائیں یہ ضرور کہاں سے آ رہے لام اور نون مشدد تاکید اسی سے آتی ہے نا البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے شکر کرنے والوں میں سے قل اللہ کہہ دیجئے اللہ ینجیکم وہ نجات دیتا ہے تم کو یا وہ نجات دے گا تم کو منہا اس سے کس سے آزمائش سے تکلیف سے وَمِن
کلی کربن اور ہر تکلیف سے کرب تکلیف دکھ اور ہر تکلیف سے ثم انتم تشرکون پھر ہو تم شرک کرتے ہو قل کہہ دیجئے ہو القادر وہ قادر ہے قدرت رکھنے والا ہے علا اوپر ایبعثا یہ کہ وہ اٹھا کھڑا کرے علیکم اوپر تمہارے عذاباً کوئی آئے عذاب من فوقکم اوپر سے تمہارے کہہ دیجئے وہ قدرت رکھنے والا ہے اوپر یہ کہ وہ اٹھا کھڑا کرے اوپر تمہارے کوئی عذاب اوپر سے تمہارے او یا من تحت ارجلکم اور یا نیچے سے تمہارے پاؤں کے او یا یلبسکم یا وہ تقسیم کر دے تم کو شیعان گروہوں میں دھڑوں میں وَيُزِيقَ بَعْزُكُمْ بَعْسَ بَعْز اور وہ چکھائے تمہارے باز کو اور وہ چکھائے تمہارے باز کو بعس باز طاقت جنگ برائی قوت باز کی انظر تو دیکھ کیفہ کس طرح نصرف الآیاتی ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں صاد رافع کونسی مستون دعا یا مصرف القلوبی صرف قلبی اللہ تو اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے نصرف الآیات کیسے ہم پھیر پھیر کے بیان کرتے ہیں الآیات نشانیاں لَعَلَّهُمْ يَفْقَهُونَ تاکہ وہ اور لَعَلَّا کا دوسرا مطلب کیا ہوتا ہے شاید تاکہ وہ یا شاید وہ سمجھ حاصل کریں وَقَذَّبَ اور جھٹلایا بِهِ ساتھ اس کے قَوْمُكَ تمہاری قوم نے وَهُوَ الْحَقُّ اور وہ حق ہے قل کہہ دیجئے لستو نہیں ہوں میں علیکم اوپر تمہارے بیوکیل ساتھ کوئی یا ایک وکیل ساتھ کوئی یا ایک نگرانی کرنے والا یا کارساز لِکُلِّ لِنَا بَائِن واسطے ہر ایک خبر کے مستقرن مقررہ وقت ہے فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ اور ان قریب تم جان لوگے سَوْفَ جب آ جاتا ہے تو وہ مستقبل قریب کے نشانی ہوتی ہے مضارے میں جب ساتھ سَوْفَ آ جائے تو وہ کیا ہوتا ہے مستقبل قریب وَإِذَا رَعَيْتَ الَّذِينَ اور جب دیکھو تم ان لوگوں کو جو يَحُوذُونَ خَوْضَ يَحُوذُ نکتہ چینی کرنا بحث تقرار کرنا مباحثہ کرنا تنقید کرنا اور جب دیکھو تم ان لوگوں کو جو نکتہ چینی کرتے ہیں بحث کرتے ہیں تنقید کرتے ہیں فی آیاتنا ہماری آیات میں تو کیا کرو جھگڑو لڑو تانے دو کیا کرو فَأَعْرِزْ أَنْهُمْ پس اعراض کرو ان سے کب تک پکے چھوڑ دو ان کو حَتَّى یہاں تک کہ يَخُوذُو وہ لگ جائیں
وہ ملوث ہو جائیں, وہ بات کرنے لگیں, وہ مباحثہ کرنے لگیں, فی حدیث سے غیرہی, بیچ کسی یا ایک بات میں, سوائے یا علاوہ اس کے, غیرہ سوائے یا علاوہ ہی اس کے. وَإِمَّا, اور اگر, يُنسِيَنَّكَ, یا تو وہ کے لیے, نون سین یا, نسیان, بھول جانا, اور اگر وہ بھولاوے میں ڈالے, کاف صبر کا تجھ کو, یہ کون ہے؟ قاری قرآن کی بات کی جا رہی. اور اگر وہ بھولاوے میں ڈالے, بھول چوک میں ڈالے, بھولا دے تم کو, الشیطانو شیطان, فلا پسنا تقعد, فیل نہیں ہے, لا تقعد, قوف آئین دال, نہ تم بیٹھو, بعد ذکر, ذال کافر, یاد آ جانا. دو تین مطلب ہوتے ہیں نا, یاد آنا, ذکر کرنا یا نصیحت قبول کرنا. پس نہ تم بیٹھو بعد یاد آنے کے, بعد نصیحت کے. کہنے اگر تمہیں کوئی آ کے کہتا ہے تم یہاں بیٹھی ہوئی ہو, کیوں بیٹھی ہوئی ہو یہاں پہ اس محفل میں, تو وہ بعد ذکر ہوگا, اور یہاں یاد آ گیا, ہاں میں کہاں بیٹھی ہوئی ہوں, تب. دونوں مطلب آ سکتے ہیں, بعد نصیحت کے یا بعد یاد آ جانے کے. کس کے ساتھ نہ بیٹھو, مالکاؤ میں ظالمین, ساتھ ظالم قوم کے. وما, اور نہیں, اللذین یتقون, اوپر ان لوگوں کے جو وہ تقویٰ کرتے ہیں, من حسابہم, ان کے حساب میں سے, من شہین, کچھ بھی, ولیکن, اور لیکن, ذکر, نصیحت, لعلہم یتقون, تاکہ وہ, یا شاید وہ تقویٰ کریں, وہ بچیں, وہ ڈریں, وہ پرہیزگاری کریں. وا, اور, ذر, فعل امر ہے, واحد کو, مذکر کو, حاضر کو, روٹ ورڈ کیا ہے, وال, را, واو, ذرو, ذرو ما بقی من الربا. اب یہاں پہ واو کہاں گیا روٹ ورڈ کا, واو کون سا ہے, حرف علت ہے نا, کون کون سے ہوتے ہیں, حمزہ یا واو, وہ کبھی غائب ہو جاتا ہے, کبھی کوئی اور آ جائے, یہاں پہ غائب ہو گیا. اور چھوڑ دو, ذر, چھوڑ دو, کس کو چھوڑوں, الذین اتخذوا دینہم لعبا ولہوا, ان لوگوں کو, اور تم چھوڑ دو ان لوگوں کو جنہوں نے بنا لیا ہے, پکڑ لیا ہے, خوضال واو, ذرو, خضو, ذرو چھوڑنا, خضو پکڑنا, اور تم چھوڑ دو ان لوگوں کو جنہوں نے پکڑ لیا ہے ان کے دین کو, لعبن کھیل, ولہوان تماشا, وغرتہم, اور دھوکے میں ڈال دیا ہے ان کو, غین را را, غرور بھی اسی سے ہے, اور دھوکے میں ڈال دیا ہے ان کو, الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی نے, وذکر, اور یاد کراؤ, امر ہے نا, اور تم یاد کراؤ, اور ذکرہ کا دوسرا مطلب تم نصیحت کرو, اور تم یاد کراؤ, تم نصیحت کرواؤ ساتھ اس کے, ان تبصر نفس بما قصبت, یہ کہ وہ گرفتار ہو جائے, مبتلا ہو جائے کوئی جان ساتھ جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا, یعنی کوئی شخص اپنے ہاتھوں کی کمائی کے وبال میں گرفتار ہی نہ ہو جائے, اس لیے ان کو بات بتاتے رہو, لیس لہا, نہیں واسطے اس کے, من دون اللہ, اللہ کے علاوہ,
وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ, کوئی ولی اور نہ کوئی سفارشی. وَإِن تَعْدِلْ, اور اگر تم, اور اگر وہ فدیے میں دے, قُلَّ عَدْلٍ, اور اگر وہ فدیے میں دے یا برابری میں دے, ہر ایک برابری, لا يُعَخِذْ مِنْهَا, نہیں وہ پکڑا جائے گا, نہیں وہ لیا جائے گا اس سے. اولائک الذین, یہی وہ لوگ ہیں, ابسلوا, وہ گرفتار ہو جائیں گے, الج جائیں گے, پھنس جائیں گے, گرفتار ہو جائیں گے, بما قصبوا, ساتھ جو انہوں نے کمایا. لہم شراب, واسطے ان کے شراب ہے, پینے کی چیز ہے, مشروب ہے, شراب پیا جانے والا. من حمیم, ح میم واو, گرم, کھولتا ہوا, واسطے ان کے شراب ہے, پینے کی چیز ہے, کھولتا ہوا. وعذاب علیم, اور ایک عذاب دردناک. استغفر اللہ. بمکانو یکفرون, سا جو وہ کفر کرتے ہیں. قل, کہہ دیجئے. ہاں جی, کہہ دیجئے. ٹھیک ہے, چلو آگے چلیں. قل, کہہ دیجئے. انا دعو, کیا میں پکاروں, من دون اللہ, سے سوائے اللہ کے, یا علاوہ اللہ کے, ما لا, جو نہیں, یا فعنا, وہ نفع دیتے ہم کو, وَلَا يَزُرُّنَا, اور نہیں وہ ضرر یا نقصان دیتے ہم کو. وَنُرَدُّ, اور ہم پلٹ جائیں, ہم پھر جائیں, عَلَىٰ أَعْقَابِنَا, اور پر اپنی ایڑیوں کے. کہہ دیجئے, کیا میں پکاروں سے سوائے اللہ کے, کن کو, ان کو جو کون ہے, جو نہیں وہ نفع دیتے ہمیں اور نہیں وہ نقصان دیتے ہمیں, اور میں پھر جاؤں اوپر اپنی ایڑیوں کے. بعدا, بعد, اس, جب, ہدان اللہ, ہدایت دے دی مجھ کو اللہ نے, کہ میں ایمان کے بعد شرک کرنے لگوں. کلذی, طرح اس شخص کے جس کو, کلذی استہوتہ الشیاطین فی الارض, طرح اس شخص کے جس کو گمراہ کر دیا, خواہشات کے پیچھے لگا دیا, گمراہ کر دیا, پاگل بنا دیا, بھٹکا دیا شیطان نے بیچ زمین کے. حیران, حیران. لہو اصحاب, واسطے اس کے کچھ ساتھی ہیں, یعنی جس کو شیطان نے بھٹکایا نا, اس کے کوئی دوست ہیں, اس کے کچھ ساتھی ہیں. لہو اصحاب, واسطے اس کے کچھ ساتھی ہیں, یدعونہ, وہ پکارتے ہیں اس کو, وہ دعوت دیتے ہیں, وہ پکارتے ہیں اس کو, الی الہدیٰ, طرف ہدایت کے. ایک شخص ہے, وہ شیطان کے پیچھے لگ گیا, شیطان نے اس کو صحرا میں بھٹکا دیا, اس کے ساتھی ہیں, اس کو کہتے ہیں کیا کر رہے, کیا شرک کر رہے, کہاں چل رہے, تو کون سی چیزوں کے پیچھے چل رہے. وہ ساتھی اس کو پکارتے ہیں, الی الہدیٰ, ہدایت کی طرف, اتنا تو آ جا پاس ہمارے, کہ دیکھو میں بھی صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کر رہا ہوں, آ جاؤ نا, شیطان کے پیچھے نہ چلو. بس وہ جو شیطان کے پیچھے چل پڑتا ہے نا, بس وہ پھر صحرا میں بھٹکا ہی رہتا ہے نا. اللہم لا تجلنا منہم. قل, کہہ دیجئے, ان ھدی اللہ ھو الھدیٰ, بے شک ہدایت اللہ کی وہی خاص ہدایت ہے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم, امرنا, میں حکم, میں نے حکم دیا ہے, دیکھیں میں حکم دیا گیا ہوں,
میں حکم دیا گیا ہوں لِنُسْلِمَا تاکہ میں فرما بردار ہو جاؤں تاکہ میں مسلم ہو جاؤں کس کے لیے برادری کے لیے لِرَبِّ الْعَالَمِينَ واسطے تمام جہانوں کے رب کے اور میں حکم دیا گیا ہوں تاکہ میں فرما بردار ہو جاؤں واسطے تمام جہانوں کے رب کے اور فرما برداروں کی کیا کروں وَنَقِيمُ السَّلَاةَ اور یہ کہ میں قائم کروں نماز اور یہ کہ میں قائم کروں نماز وَتَّقُوهُ اور میں تقویٰ کروں اس کا کس کا وَحُوَ الَّذِي عَلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور وہ ذات ہے جو طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے وَا اور خُوَا وہ الَّذِي وہ ذات ہے جو عَلَيْهِ طرف اس کے تُحْشَرُونَ تم جمع کیے جاؤ گے اکٹھے کیے جاؤ گے حشر کیے جاؤ گے وَحُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ اس نے بنایا قَالَمْ قَوْف اور وہ ذات ہے جس نے بنایا آسمانوں کو اور زمین کو ساتھ حق کے وَيَوْمَا اور دن يَقُولُ وہ کہے گا قُن فَيَقُون ہو جا کیا ہو جا حشر ہو جا فَيَقُون پس وہ ہو جائے گا قَوْلُهُ الْحَقِّ بات اس کی سچی ہے وَلَهُ الْمُلْقُ اور واسطے اس کے بادشاہی ہے يَوْمَا دِن يُنفَخُ وہ پھونکا جائے گا نُن فَاخَا پھونکنا بلو کرنا پھونک مارنا دن وہ پھونکا جائے گا فِي السُّور سُور میں السُّور ہے سُورٌ نہیں ہے کوئی سُور نہیں ہے خاص سُور ہے کونسا جس پر حضرت اسرافیل علیہ السلام منہ رکھ کے منتظر ہے السُّور خاص سُور ہے عالم الغیب والشہادہ جاننے والا غیب کو اور ظاہر کو وَهُوَ الْحَقِيمُ الْخَبِيرُ اور وہ حکمت والا جاننے والا ہے وائز اور جب قولا کہا ابراہیمو ابراہیم علیہ السلام نے لِأَبِيهِ واسطے ان کے والد یا باپ کے آزرا آزر آتتخذو خوضالوا کیا تم پکڑتے ہو کیا تم بناتے ہو اصنامن صاد نون میم صنم کس کو کہتے ہیں پتھر کے بت اصنام اس کی جمع کیا تم پکڑتے ہو کیا تم بناتے ہو کچھ بتوں کو آلہتن معبود کیا تم بناتے ہو کیا تم پکڑتے ہو کچھ بتوں کو معبود انی بے شک میں اراقا میں نے دیکھا تم کو یا میں دیکھتا ہوں تم کو وقومکا اور تمہاری قوم کو فی ظلال مبین بیچ گمراہی میں کلم کھلی واضح وقزالکا اور اسی طرح نوری ہم نے دکھایا ہم دکھائیں گے ہم دکھاتے ہیں یا ہم نے دکھایا ابراہیمہ ابراہیم علیہ السلام کو ملکوت السماوات والارض بادشاہی ملکوت بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی کیوں دکھائی وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوْقِنِينَ تاکہ وہ ہو جائے تاکہ وہ ہو جائے کس میں سے یقین کرنے والوں میں سے کہاں سے آ رہے من تاکہ وہ ہو جائے یقین کرنے والوں میں سے فَلَمَّا پس جب جَنَّا چھا گیا عَلَيْهِ اللَّيْلُ اوپر اس کے رات رَآ كَوْكَبًا
उसने देखा एक सितारा, कोई या एक सितारा। कौला, उसने कहा हाजा रब्बी, ये मेरा रब है। फलम्मा, पस जब, अफला, वो डूब गया। कौला, उसने कहा ला उहिब्बुल आफलीन, नहीं मैं मोहब्बत करता डूबने वालों से। फलपराल कमरा, पस जब उसने देखा चांद, बाजिगन, चमकदार, पस जब उसने देखा चांद चमकदार, कौला, उसने कहा हाजा रब्बी, ये मेरा रब है। फलम्मा, पस जब, अफला, वो डूब गया, कौन डूबा, चांद। कौला, उसने कहा ला इल्लम याहतिनी रब्बी, अलबत्ता अगर, लम, नहीं, याहदिनी, वो हदायत देता मुझको, मेरा रब, ला अकूनन्ना, अलबत्ता जरूर मैं हो जाता, लाम से अलबत्ता, अलिफ से मैं, काना का मतलब होना, नून मुशद्दद किसके लिए, जरूर, अलबत्ता जरूर मैं हो जाता, मिन अल कौम ज़ालिन, भटकी हुई गुमराह कौम में से। फलम्मा, पस जब, राशम्सा, उसने देखा सूरज, बाज़िगतन, रोशन, चमकदार, कौला हाजा रब्बी, का ये रब है, हाजा अकबरू, ये तो बड़ा भी सबसे ज्यादा है, हाजा अकबरू, ये सबसे बड़ा है, सितारे से भी, चांद से भी, ये सबसे बड़ा है। कबरा अकबरू। फलम्मा, पस जब, अफलत, वो डूब गया। कौला, उसने कहा या कौमी, है मेरी कौम, इन्नी, बेशक मैं, इन्नी में या जो है मैं हूं और कौमी का जेर जो है वो मैं की जगह आ रहा है, बरीउम मिम्मा तुशरिकून, बेजार हूं से जो तुम शिर्क करते। यानी ये तुम्हारे सूरज चांद सितारों को ना मैं नहीं शिर्क करता, मुझे उनकी हकीकत भी समझ आ गई, इन्नी, बेशक मैं, वजह तो, चेहरा कर लिया है मैंने, रुख कर लिया है मैंने, वजहिया, रुख या चेहरा मेरा, बेशक मैंने रुख कर लिया है मैंने चेहरा मेरा, लिल्लज़ी, वास्ते उस जात के जिसने, फ़तरस्समावाति वल अर्स, फ़तरा, जिसने बनाया, नए सिरे से बनाना है फतरा, जिसने बनाया आसमानों को और जमीन, यानी मैं सूरज चांद सितारों के बनाने वाले की तरफ रुख कर रहा हूं, मैं इनकी तरफ नहीं कर रहा, कैसे रुख कर रहा हूं, हनीफन, यक्सु, हनुनफा, हनफी कौन होते हैं, यक्सु, हनफी उस फिरके को कहते हैं जो इमाम अबू हनीफा के पैरोकार अपने आप को कहते हैं ना, तो हनफी बुनियादी तौर पर वो तो नहीं होते, यहां पे मुसलमान को हनीफ कहा जाता है कि वो यक्सू हो जाता है। वमा, और नहीं, अना, मैं, मिनल मुश्रकीन, शिर्क करने वालों में से, वहाजहू, और हुज्जतबाजी की, झगड़ा किया, हुज्जतबाजी की, बहस तकरार किया उससे, कौम हो, उसकी कौम ने, कहला, कहा अतुहाजुनी, क्या तुम झगड़ा करते हो मुझसे, क्या तुम हुज्जतबाजी करते हो मुझसे, फिल्ला, अल्लाह के बारे में, वकद हदानी, और यकीनन उसने हदायत दी है मुझको, वला खाफू, और नहीं मैं डरता, मा तुश्रिकून अभी, जो तुम शरीक करते हो साथ उसके, इल्ला, मगर,
اَيَّشَاءَ رَبِّ یہ کہ وہ چاہے رب میرا شَيَّا کچھ وَاسِعَ رَبِّ وسط رکھتا ہے سمو لیا ہے چھایا ہوا ہے رب میرا قُلْ شَيْئِنْ عِلْمَا ہر ایک چیز پر علم کے لحاظ سے اَفَلَا تَتَذَكَّرُونَ کیا پس تم نہیں نصیحت پکڑتے کیا پس نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے وَقَيْفَ أَخَافُ اور کس طرح میں خوف کروں اور کس طرح میں ڈروں مَا أَشْرَكْتُمْ جن کو شریک کرتے ہو تم وَلَا تَخَافُونَ اور نہیں تم ڈرتے أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ کہ بے شک تم یعنی میں تمہارے شریکوں سے کیوں ڈروں اگر تم میرے رب سے نہیں ڈرتے اور نہیں تم ڈرتے کہ بے شک تم شریک کرتے ہو تم ساتھ اللہ کے معلوم جو نہیں ینزل وہ اتاری گئی جو نہیں وہ اتاری گئی بھی ساتھ اس کے علیکم سلطانا ساتھ اس کے اوپر تمہارے کوئی سند کوئی دلیل فَأَيُّلْ فَرِيقَيْنِ پس کون سا دونوں گروہوں میں سے پس کون سا دونوں فریقوں میں سے ایو ایو العمل احب الاللہ پڑھئے نا حدیث کون سا عمل اللہ کے ہاں محبوب ہے ایو کون سا پس کون سا دونوں گروہوں میں سے احق بالامنی زیادہ حقدار ہے ساتھ امن کا ان کنتم تعلمون اگر ہو تم جانتے الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں ولم یلبسوا اور نہیں وہ ملاتے خلط ملط کرتے ملاتے ایمانہم ان کے ایمان کو بظلم ساتھ کسی ظلم کے اور ظلم کا مطلب کیا ہوتا ہے با محاورہ ساتھ کسی گناہ کے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں لہم واسطے ان کے الامن امن ہے وہم محتدون اور وہ ہدایت پانے والے ہیں صدق اللہ العظیم